अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 11 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स, एक अदद 2 चीज़ों का कंपैरेटिव एनालिसिस जो मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने अवाम से मुताल्लिक अपने मंशूर को मद्देनजर रखते हुए इस मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, इनके वज़रा, ओहदेदारों और नुमाइंदगान को ऐसा एक्सपोज किया है, इनकी ऐसी असलियत दिखाई है कि ये अब अवाम का सर तन से जुदा करने के बावजूद ये नहीं देख पा रहे कि उन्हें क्या कर डाला है। आज 2 अदद सेक्टर्स के दरमियान मैं कंपैरेटिव एनालिसिस करने जा रहा हूं। आप हिल जाएंगे कि यार ये क्या चीज है, इनको शर्म भी नहीं आती ये हरकतें करते हुए, और ये किए चले जा रहे हैं। यानी एक सेक्टर को आपने इतना दबाया कि अब ये डर है कि बिजनेस किसी और मुल्क में शिफ्ट हो जाएगा। दूसरे जो आपके मफादात के ताबे हैं, उनको आप बिल्कुल टैक्स फ्री करना चाह रहे हो, उनको इनकम टैक्स से छूट देना चाह रहे हो। ये तो बदमाशिया। यानी जंगल का कानून में भी ऐसा नहीं होता, जंगल के भी कुछ रसूम और रिवाज हुआ करते हैं। इसकी डिटेल और तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ शख्सियात हैं वो ये दावा कर रही हैं कि वो सुरंगें खोद कर इस्लाम आ रहे हैं। भाई आप सुरंग से मत आओ, आप सीधा सीधा रास्ते से आओ। जिसने आना होता है वो सीधे रास्ते से भी आ जाता है, और जिसने जाना होता है वो 12 अजला सुरंग से क्रॉस करता हुआ लगे हाथों उल्टे पाँव चलते हुए पहुंच जाता है, और फिर बराह रास्त भी दिखा दिया जाता है। ये इस मुल्क का अलमी है। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। इरशाद भट्टी साहब के कमेंट्स हैं, साबिक वज़राए ख़जाना के कमेंट्स हैं, वो शेयर करने हैं। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा एक घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से आ सकता है या हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक मिनमिना के, हिनहिना के, गुनगुना के, सनसना के, छटपटा के, गुदगुदा के, बुलबुला के, जैसे दिल करे एहतजाज रिकॉर्ड फरमा लीजिए, ऊ करके कर लीजिए, लेकिन ये ज़हन नशीन कर लीजिए कि अब बिल्ली थैले से बाहर नहीं आई, बिल्ला थैले से बाहर नहीं आया, लेला थैले से बाहर आ गया। अब मैं 2 अदद सेक्टर्स के दरमियान कंपैरेटिव एनालिसिस कर देता हूँ। भाई 3 साल की ब्रेन ड्रेन, तारीख गवाह है कि पाकिस्तान के क़याम के बाद से अब तक इतनी बड़ी तादाद में लोग मुल्क से हिजरत नहीं किए जितना 3 साल में 30 लाख लोग इस मुल्क से चले गए। ब्रेन ड्रेन, हाईएस्ट ब्रेन ड्रेन विटनेस्ड एवर इन लास्ट 3 years। किसी को समझ नहीं आई। और हमारे मुल्क का केयर टेकर वज़ीर-ए-आज़म कहते क्या फ़र्क पड़ता था, काकड़ साहब। उसके बाद वाले कहते क्या फ़र्क पड़ता है, जाने दें। कोई इनको समझ नहीं आई। यानी अब नौबत ये आ गई है, 8 लाख लोगों के लिए सिर्फ एक डॉक्टर मौजूद है। आपने ये हरकत कर डाली है। अब आपने क्या किया, अब आपने एक और काम कर डाला। फिर इससे आगे मैं बताता हूं कि और सोने पे सुहागा एक और काम है। काम ये किया कि इन्होंने ई कॉमर्स, ऑनलाइन सेक्टर, डिजिटल सेक्टर, वीडियो स्ट्रीमिंग, ऑडियो स्ट्रीमिंग और यूट्यूब से अर्न करने वाले लोगों के ऊपर 5% टैक्स लगा दिया। यानी अगर एक बंदा अगर 10 लाख कमाता है तो उसको 50,000 देना है, और एक बंदा अगर 1 करोड़ रुपए कमाता है तो उसको 5 लाख रुपए ऑलरेडी अपने जो अर्निंग है उससे कटवा देने। दुनिया में कहीं ये नहीं होता होगा। अगर कोई ये हुकूमत करती भी होगी ना किसी मुल्क के अंदर, तो वो पहले फैसिलिटेट करती है अपने लोगों को। किस सूरत में? हेल्थ सेक्टर में, पॉलिटिकल सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में, बेरोजगारी के दौरान स्टाइपेंड की सूरत में। ये सारी चीज़ें वो करें, नान, राशन, नुफ्का, ये सब कुछ वो करती होती है। लेकिन हमारे यहाँ बदमाशी के तौर पर ये काटा जाता है। अब ये हरकत, पता है इसके नुकसान क्या होना है? इससे नुकसान ये होना है कि आपका जो बिजनेस इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बंदा लेके आ रहा है, कोई भी है, XYZ, ई कॉमर्स के ज़रिए, ऑनलाइन सेक्टर के ज़रिए, अपनी वेबसाइट के ज़रिए, यूट्यूब के ज़रिए, ट्विटर के ज़रिए, वट एवर द केस इट इज़, वो पाकिस्तान के अंदर अकाउंट खोलकर पैसा बाहर से रेमिटेंस की सूरत में लेकर आ रहा था, सर्विसेज की सूरत में। अब बाहर अकाउंट खुलवा लेगा, वाइस में खुलवा लेगा, दुबई में खोलेगा, कतर में खोल लेगा, किसी दूसरे मुल्क के अंदर खोल लेगा। वो आपको जो ये 5% देगा, उससे बेहतर है कि वो 1% जो है वो इंटरनेशनल मार्केट को दे देगा। वो कहेगा यार अगर मैं उसको $10 दे देता हूँ, मेरा काम होता है ना, मैं उधर क्यों ना कराऊँ। ये बिल्कुल ये लीगल है जैसे पूरी दुनिया में होता है। क्या नुकसान होगा इसका? नुकसान ये होगा कि आपके नेशनल एक्सचेकर के अंदर जो पैसे आ रहे थे उसमें कमी आ जाएगी। ये किसी ने नहीं सोचा। अच्छा 2 मिनट के लिए सोच लीजिए जी कि ये बहुत जरूरी था,
ہر سیکٹر کے اوپر 5%, 10%, 18% کا چھرا چلانا بہت ضروری تھا. ٹھیک ہے, بڑے بڑے ٹھنڈن گنجوں اور توند نکلے ہوئے لوگوں کی تنخواہیں 500-600% بڑھانا بہت ضروری تھا. یہ سب بہت ضروری تھا. تو بھائی اگر ٹیکسز اتنے ہی ضروری تھے تو یہ ہمارے دوست ہیں شہزاد پراچا, ثاقب بشیر نے بھی اس کے اوپر کامنٹ کیا ہوا ہے, اسلام آباد بار کونسل, بلوچستان بار کونسل, خیبر پختونخوا بار کونسل, پنجاب بار کونسل, اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ شہباز حکومت کا بار کونسل کو انکم ٹیکس سے استثناء دینے کا فیصلہ. بھائی مجھے ایک بات بتاؤ, یہ یوٹیوبرز ٹگے جو ملک کے اندر پیسہ لے کر آ رہے ہیں ان سے تم ٹیکس لوگے, اور وہ ٹگے جن کا کوئی ٹکے کا کام نہیں ہے اور اپنے آپ کو اپنے ضمیر کو بیچ دیتے ہیں ان کے اوپر آپ انکم ٹیکس کی چھوٹ دے رہے ہو. اگر واقعتاً اتنا ضروری ہے ٹیکس دینا تو لو نا ان سے بھی. بدماشی چل رہی ہے, جہاں دل کر رہا ہے جس کو نوازنا ہے نواز دو, جس سے نکلوانا ہے نکلوا لو, اسے کیا نقصان کیا ہوگا. ان کو لگتا ہے کہ ریمیٹنس کی صورت میں پیسہ یہاں اور بڑھ جائے گا. جی نہیں, جس نے سروس دینی ہے نا, ایک تو آپ انٹرنیٹ نہیں دے رہے, ٹھیک ہے, ایک آپ کی حالت یہ وی پی این سے آپ نے تباہی اور بربادی کر دی 3 سال کے اندر, پھر اوپر سے آپ جو ارننگ آ رہی ہے اس کے اوپر بھی ٹیکس لگا رہے ہو. تو بھائی کسی بھی پریکٹیکل جو ای کامرس بزنس ہولڈر ہے اس کے لیے بہترین سورس یہ ہے کہ بھائی وہ انٹرنیشنل کہیں اکاؤنٹ کھلوا لے. بیٹھا پاکستان میں وی پی این یوز کر کے انٹرنیشنل اکاؤنٹ کھلوا لے گا, وہ پتہ بھی نہیں چلے گا ہوا کیا. تو کس کا نقصان کر رہے ہیں آپ؟ یہ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی, کسی آئنسٹائن کو یہ سمجھ نہیں آئی. اور اگر واقعتاً ٹیکس لینا اتنا امپورٹنٹ ہے, بہت ضروری ہے, اور یہ چھرا چلائے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا, تو یہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں بغیرتی, نیکسٹ لیول. کہ آپ بار کاؤنسل کے لوگوں کو ویسے بھی چیک تقسیم کر رہے ہو اور پھر ان کو انکم ٹیکس سے بھی چھوٹ دے رہے ہو. ویری گڈ یار, سلام ٹھوکتا ہوں میں, کتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا آپ آگے چلتے ہیں جی. وزارت خزانہ نے اسپیکر, چیئرمین سینٹ, وفاقی وزراء, مشیروں, معاونین اور اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں اور مراکات میں ریکارڈ اضافے کو جائز قرار دے دیا. آپ ٹیکسز کو بھی جائز قرار دیتے ہیں, عوام پر بوجھ گدھے کی طرح لادنے کے بعد ان کے بوجھ کے حوالے سے یہ کمنٹ کرتے ہیں کہ ہم نے عوام پر کوئی دباؤ نہیں ڈالا. ٹھیک ہے, 30 لاکھ لوگ 3 سال کے اندر ہجرت کر جاتے ہیں, آپ کو شرم بھی نہیں آتی. آپ باہر سے پاکستان میں صرف کمانے کے لیے آئے ہو, سب کو پتا ہے, آپ کی جائیدادیں باہر ہیں, سب کچھ, آپ کے اکاؤنٹس باہر ہیں, آپ کا پیسہ باہر ہے. لیکن کمال ہے, وہ مجھے وہ واقعہ یاد آتا ہے, ایک بندہ جو ہے نا بس میں ٹریول کر رہا تھا, تو کسی نے اسے, کنڈکٹر نے اسے پوچھا بھائی کرایہ دو. اس نے کہا اسٹوڈنٹ. تو اس نے کہا کہ یار ذرا شناختی کارڈ دکھانا, تو جعلی شناختی کارڈ بن جاتے. تو شناختی کارڈ دکھایا, مچھڑ لمبا لمبا, کلاس 10th. اس نے کہا یار مجھے کوئی اعتراض نہیں تمہارے اسٹوڈنٹ ہونے پہ, لیکن سلام ٹھوکتا ہوں ان ماں باپ کو جو تجھے آج تک پڑھا رہے ہیں. تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے یہ اپنے سر بریدہ لاشیں اس قوم کے اکانومی کے نام کے اوپر چلانے کے لیے, لیکن سلام ہے ان کو جو انہیں آج تک 40 سال سے آج تک ان کو پالتے آ رہے ہیں, اور ان کی ابھی موٹی موٹی توندیں, ان کا گنج, ان کی بڑی بڑی مونچھیں, اور اس کے اوپر پھر بیٹھ کے وہ سگنیچر بھی مار رہے ہوتے ہیں. شرم آتی ہے یار, خدا کی قسم ہمیں شرم آتی ہے یار. ہو سکتا ہے کسی دن آپ کو بھی آ جائے, لیکن ہمیں تو آنا شروع ہو گئی ہے. اچھا جی, پاکستان تحریک انصاف پنجاب کی پریس ریلیز آئی ہے, وہ کیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ہم بار بار انصاف کے لیے عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں اور ہمیں ہر بار مایوس کیا جاتا ہے. ہمارے لیے آپشنز محدود کر کے ہمیں احتجاج کرنے پر مجبور کر دیا گیا ہے. اگر فیصلے عدالتوں کی بجائے سڑکوں پر کرتے ہیں تو ہم تیار ہیں. اچھا, اب جوڈیشل کمیشن کا عام اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے, تو جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اور جسٹس عقیل صاحب, ان دونوں کی قسمت کا فیصلہ ہوگا کہ وہ آئینی بینچ کا حصہ رہیں گے نہیں رہیں گے. چیف جسٹس پاکستان یا آفریدی اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں آئینی بینچز کی مدت میں توسیع کرنے پر غور کیا جائے گا. کارکردگی 0, توسیع کرے جاؤ, بس کوئی فرق نہیں پڑتا. اب میں کچھ وائرل بیانات شامل کرنا چاہوں گا ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, زیادہ بھی لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بھی لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ حفیظ پاشا صاحب فرماتے ہیں, سابق وفاقی وزیر برائے خزانہ ہے. ان کی اہلیہ جو ہے وزیر مملکت برائے خزانہ پچھلے دور میں رہ چکی ہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ. ای کامرس اور سولر پینلز پر ٹیکس لگانا نامناسب ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یہ وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں, کیونکہ اس سے پاکستان کی فیول امپورٹ کم ہوتی ہے اور لوگوں کو فائدہ ہوا تھا. یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے, یہ حفیظ پاشا صاحب نے کہا ہے. اچھا, جو سوشل میڈیا اور سٹارٹ اپ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں انہوں نے وہ بھی کچھ بولے ہیں. وہ کہتے ہیں وفاقی بجٹ میں ای کامرس کاروبار سے منسلک افراد پر 18% ٹیکس. سوشل میڈیا صارفین نے اسے ڈیجیٹل اکانومی پر حملہ قرار دے دیا. حکومت نے قسم کھائی ہے کوئی بھی کام نہیں چلنے دینا. ڈیجیٹل اکانومی کا گلا گھونٹ دیا گیا ہے. سٹارٹ اپ بزنس کی حوصلہ شکنی ہے. یہ کسی پاگل بیوقوف کو سمجھ میں ہی نہیں آ کے دے رہا. اچھا, اور پھر سونے پہ سہاگا.
ہمارے فارم 47 کے وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں بجٹ میں عام آدمی پر ٹیکس کا مزید بوجھ نہیں ڈالا گیا، الحمدللہ ملک کی معاشی ترقی کا سفر شروع ہو گیا، پاکستانی عوام نے قربانیاں دی ہیں، خدا کی قسم قربانیاں عوام نے دی ہیں، ان کی پیٹ کے اوپر چھرا لگا کر نا آپ نے تمام چیزیں تلف کر کے اپنے بڑوں کی جیب میں ڈال لی ہیں، اشرافیہ کی توندیں موٹی ہو رہی ہیں، گردنیں جو ہے نا ان کی وہ لٹک رہی ہیں یہاں تک، لیکن آپ کو ابھی تک یہ فیل نہیں ہوا کہ عوام پر بوجھ آیا یا نہیں آیا، عوام مطلب سانس بھی نہیں لے پا رہی، بریدنگ سپیس بھی ختم ہو گئی ہے۔ 50 دن میں میرے پاس دوستوں کی کالیں آتی ہیں جو میرے دوست احباب ہے قریبی، وہ ملک سے جانا چاہتے ہیں، آپ نے حد کر دیا ہے خدا کی قسم۔ اچھا آگے ارشاد بھٹی صاحب کا کامنٹ پڑھیے، وہ کہتے ہیں اس پر حیرانی نہیں کہ ایاز صادق اور یوسف رضا گیلانی کی تنخواہیں 500% بڑھا کر 2 لاکھ سے 13 لاکھ کر دی گئی ہیں، اور اس پر بھی حیرانی نہیں کہ ان کی تنخواہ بڑھائی گئی ہے 1 جنوری 2025 سے، کیونکہ یہ بے حس اور ظالم اشرافیہ ہے اور ان کو شرم بھی نہیں آتی۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔